پارٹی بھی اہل بیت علی جناب ٹی آر وکٹر صاحب جو اپنے اشعار سے اور اپنی فکر سے اور اپنے اردو اور انگریزی کے ترجمے سے آپ کو واقفیت کرا رہے تھے، آئیے بغیر کسی تمہید کے میں اب اس شاعر کو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں جو بڑی دور کی مسافت طے کر کے آیا ہے، جسے دنیائے اردو ادب جو ہے وہ بیتاب حلوری کے نام سے جانتی ہے، جس کا نام آتے ہی لوگوں کے اندر بیتابی پائی جاتی ہے، والہانہ کیفیت طاری ہو جاتی ہے۔ میں گزارش گزار ہوں جناب بیتاب حلوری صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے آپ حضرات کے قلوب کو منور فرمائیں۔ میں ایک بار اہل گوپال پور کا شکریہ ادا کرتا ہوں، محفل میں آئے ہوئے تمام لوگوں کا میں تہ دل سے خود مشکور و ممنون ہوں، کیونکہ میں نے جس سے عنوان سے یہ محفل کی ہے آپ نے میری نحیف سی آواز پہ لبیک کہا اور حاضر ہوئے، میں آپ کے حق میں دعا کروں گا، انشاءاللہ آپ بھی میرے حق میں دعا کیجئے گا، ہم لوگوں کو کوئی غم نہ دے سوائے غم شہداء کربلا کے۔ حضرات میں اب آپ کے حوالے کرتا ہوں جناب بیتاب حلوری کو اور یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے اندر کتنی بیتابی ہے ان کو سننے کے لیے۔ مائک پر جناب بیتاب حلوری صاحب۔ جناب ٹی آر وکٹر صاحب کی آواز میں آواز ملاتے ہوئے میں حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ او بے وقوف، او بے وقوف، ذہن کی بتی جلا کے دیکھ، او بے وقوف، ذہن کی بتی جلا کے دیکھ، گھر گھر میں یا حسین ہے چشمہ لگا کے دیکھ۔ او بے وقوف، ذہن کی بتی جلا کے دیکھ، گھر گھر میں یا حسین ہے چشمہ لگا کے دیکھ، اب کیوں دشمنی ہے تجھ کو امام حسین سے، بہتر ہے اپنے خون کا چیک اپ کرا کے دے۔ کیوں دشمنی ہے تجھ کو امام حسین سے، بہتر ہے اپنے خون کا چیک اپ کرا کے دیکھ، اب کیسے نہ اس حسین پہ خالق کو ناز ہو، کیسے نہ اس حسین پہ خالق کو ناز ہو جس کے پدر کا عشق مکمل نماز ہو، کیسے نہ اس حسین پہ خالق کو ناز ہو جس کے پدر کا عشق مکمل نماز ہو، تو فطرس کو پر ملے جو امام حسین سے، فطرس کو پر ملے جو امام حسین سے، ایسا ہوا کہ جیسے ہوائی جہاز۔ فطرس کو پر ملے جو امام حسین سے، ایسا اڑا کہ جیسے ہوائی جہاز ہو، ایسا اڑا کہ جیسے ہوائی جہاز ہو۔ دیکھیے میں گوپال پور میں پڑھتا ہوں تو کوشش کرتا ہوں کہ کچھ شاعری بھی سناؤں، اب مطلع سنیے۔ خدا نے نور کے سانچے میں جس کو ڈھالا ہے، خدا نے نور کے سانچے میں جس کو ڈھالا ہے، اسی کے نور سے، اسی سے چاند کے آنگن میں بھی اجالا ہے۔ خدا نے نور کے سانچے میں جس کو ڈھالا ہے، اسی سے چاند کے آنگن میں بھی اجالا ہے، اور چمک رہا ہے، چمک رہا ہے سنا پر حسین کا چہرہ، چمک رہا ہے سنا پر حسین کا چہرہ، امیر شام کا منہ بھینس سے بھی کالا ہے۔ چمک رہا ہے سنا پر حسین کا چہرہ، چمک رہا ہے سنا پر حسین کا چہرہ، چمک رہا ہے سنا پر حسین کا چہرہ، امیر شام کا منہ بھینس سے بھی کالا ہے۔ چمک رہا ہے
سنا پر حسین کا چہرہ، امیر شام کا منہ بھینس سے بھی کالا ہے، اور جو باب شہر علم کا شیدا ہوا نہیں، جو باب شہر علم کا شیدا ہوا نہیں اس کا پتا ہے کون کسی کو پتا نہیں، جو باب شہر علم کا شیدا ہوا نہیں اس کا پتا ہے کون کسی کو پتا نہیں، تو تا عمر اس کی نسل رہے گی انگوٹھا ٹیک، تا عمر اس کی نسل رہے گی انگوٹھا ٹیک، کاغذ قلم رسول کو جس نے دیا، نسل رہے گی انگوٹھا ٹیک، تا اس کی نسل رہے گی انگوٹھا ٹیک، کاغذ قلم رسول کو جس نے دیا نہیں، تو یہ اس طرف سے قلب منافق پہ چوٹ ہے، یہ اس طرف سے قلب منافق پہ چوٹ ہے، اللہ کا علی کو مکمل سپورٹ ہے، یہ اس طرف سے قلب منافق پہ چوٹ ہے، اللہ کا علی کو مکمل سپورٹ ہے، تو کعبے میں کربلا میں بس اتنا سا فرق ہے، کعبے میں کربلا میں بس اتنا سا فرق ہے، یہ ہائی کورٹ اور وہ سپریم کورٹ ہے، کربلا میں بس اتنا سا فرق ہے، کعبے میں کربلا میں بس اتنا سا فرق ہے، یہ ہائی کورٹ اور وہ سپریم کورٹ ہے۔ دیکھیے اس زمانے میں میری کچھ طبیعت خراب رہتی تھی تو کبھی کبھی مطلعے اچھے ہو جاتے تھے، اب یہ مطلعہ دیکھیے، شام کے دربار میں لہجے کی ہیبت چھائی ہے، میں نے یہ مطلب پڑھ دیا اس لیے میرا دماغ چوتھے مصرے پہ تھا، جب داد ملی تب سمجھ میں آیا کہ شاید کچھ اچھا ہو گیا، کہ شام کے دربار میں لہجے کی ہیبت چھائی ہے، ارے خطبہ عابد ہے یا عباس کی انگڑائی ہے، ارے کیا شام کے دربار میں لہجے کی ہیبت چھائی ہے، خطبہ عابد ہے یا عباس کی انگڑائی ہے، تو مجلس شبیر کا کھچڑا وہ کھا سکتا نہیں، مجلس شبیر کا کھچڑا وہ کھا سکتا نہیں جس نے بھی ہندا جگر خارا کی کھچڑی کھائی ہے، مجلس شبیر کا کھچڑا وہ کھا سکتا نہیں جس نے بھی ہندا جگر خارا کی کھچڑی کھائی ہے۔ اور یہ قطع اس سلسلے کا آخری قطع ہے، دیکھیں ابھی یہ قطع سماعت فرمائیں، کہ سب نے کہا کہ کربلا جانے کے لیے آرزو کرنے کی تمنا کرنے کی ضرورت ہے، مولا ضرور بلائیں گے، لیکن میں نے بہت لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ کربلا کی تمنا کرتے ہیں اور کبھی کبھی انتقال بھی ان کا ہو جاتا ہے، ان کے لیے کیا ویوستھا ہے؟ سماعت فرمائیں، میں یہ تنویر بھائی کی نظر کرنا چاہتا تھا لیکن میسم بھائی کی نظر کر دے رہا ہوں، وہ ان تک پہنچا دیں گے یہ چار مصرے۔ سماعت فرمائیں، یہ چار مصرے سماعت فرمائیں، پہلے میں اور چار مصرے پڑھ رہا ہوں، کہ نبی کی
نبی کا عزم رکھتے ہیں، علی کی شان رکھتے ہیں۔ نبی کا عزم رکھتے ہیں، علی کی شان رکھتے ہیں، زمانے بھر میں اپنی ایک الگ پہچان رکھتے ہیں۔ زمانے بھر میں اپنی ایک الگ پہچان رکھتے ہیں۔ اب کرم کی انتہا دیکھو، جہاں پایا نہیں پانی۔ کرم کی انتہا دیکھو، جہاں پایا نہیں پانی۔ حسین اب ساری دنیا کو وہاں مہمان رکھتے ہیں۔ دیکھو، جہاں پایا نہیں پانی، حسین اب ساری دنیا کو وہاں مہمان رکھتے ہیں۔ حسین اب ساری دنیا کو وہاں مہمان رکھتے ہیں۔ اور یہ قطع سماعت فرمائے، کئی دلوں کا درد ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے والدین اس تمنا میں مر گئے کہ ہم کربلا جائیں گے، مولا مجھے بلا لیں، نہیں جا پائے، انتقال ہو گیا۔ یہ چار مصرے میں تنویر صاحب کی طرف سے آپ لوگوں کی نظر کر رہا ہوں، سماعت فرمائے۔ چونکہ ابھی ابھی وہ کربلا سے آئے ہیں، دفتر ہیں یہ فرشتوں کی خفیہ رپورٹ کے، دفتر ہیں یہ فرشتوں کی خفیہ رپورٹ کے، اور فیصلے ہیں غازی کی مخصوص کورٹ کے۔ اور فیصلے ہیں غازی کی مخصوص کورٹ کے، دفتر ہیں یہ فرشتوں کی خفیہ رپورٹ کے، اور فیصلے ہیں غازی کی مخصوص کورٹ کے۔ مر بھی گیا تو قبر سے لے جائیں گے ملک، مر بھی گیا قبر سے لے جائیں گے ملک، جاؤں گا کربلا میں بنا پاسپورٹ کے۔ دفتر ہے، دفتر ہے یہ فرشتوں کی خفیہ رپورٹ کے، اور فیصلے ہیں غازی کی مخصوص کورٹ کے۔ مر بھی گیا تو قبر سے لے جائیں گے ملک، جاؤں گا کربلا میں بنا پاسپورٹ کے، جاؤں گا کربلا میں بنا پاسپورٹ کے۔ بنارس میں ایک مصرع ہوا تھا، حد ہو گئی، خدا کی قسم انتظار کی، حد ہو گئی، خدا کی قسم انتظار کی۔ اس پہ تضمین میں نے لگا دی تھی، بعد میں پتہ چلا کہ یہ عالم دین کا مصرع تھا، فوراً میں اٹھ کے وہاں سے بھاگا۔ تضمین، حد ہو گئی، خدا کی قسم انتظار کی۔ اب سماعت فرمائیں کہ محفل سجی جو آج شہ ذوالفقار کی، طرح ہی کلام میں بھی میں بڑی محنت کرتا ہوں، بالکل غیر طرح کلام کی طرح سماعت فرمائے۔ محفل سجی جو آج شہ ذوالفقار کی، نیند اڑ گئی یزید کے ہر رشتہ دار کی۔ محفل سجی جو آج شہ ذوالفقار کی، نیند اڑ گئی یزید کے ہر رشتہ دار کی۔ اور جو مانتا نہیں ہے امام زمان کو، جو مانتا نہیں ہے امام زمان کو، پہلی پسند ہے وہی ڈینگو بخار کی۔ جو مانتا نہیں ہے امام زمان کو، پہلی پسند ہے وہی ڈینگو بخار کی۔ اور دیکھیے کیا، اس میں بھی میں نے شاعری کرنے کی کوشش کی ہے کہ کیسے وہ سمجھے حیدری راکٹ کی منزلت۔ شاعری دیکھیں، اس میں بھی شاعری ہوتی ہے۔ کیسے وہ سمجھیں حیدری راکٹ کی منزلت،
जो मध कर रहे हैं सेकंड हैंड कार की। कैसे वो समझे हैदरी रॉकेट की मंजिलत, जो मध कर रहे हैं सेकंड हैंड कार की। अब तजमीन समाज फरमाए, हद हो गई खुदा की कसम इंतजार की, हद हो गई। नादान आशिकों के लबों पर है ये सदा, नादान आशिकों के लबों पर है ये सदा, हद हो गई खुदा की कसम इंतजार की। नादान आशिकों के लबों पर है ये सदा, हद हो गई खुदा की कसम इंतजार की। अब ये इसी शेर के लिए मैंने पूरा कलाम पढ़ा है, इसलिए पूरे हिंदुस्तान में पढ़ दूं, पूरी दुनिया में पढ़ दूं, लेकिन जहां का शेर हो वहां ना पढ़ा जाए तो बेकार है। मैं समाअत फरमाइए, इसमें भी मैंने देखिए भरपूर शायरी की है मैंने। समाअत फरमाए कि दरियाओं ने मगाए हैं मौजों से 100 ट्रक, दरियाओं ने मगाए हैं मौजों से 100 ट्रक, अर्जी पहुंचने वाली है यूपी बिहार की। दरियाओं ने मगाए हैं मौजों से 100 ट्रक, अर्जी पहुंचने वाली है यूपी बिहार की। और ये सुन के आने वाला है एक वारिसे हुसैन, खटिया खड़ी है जुल्म के हर ठेकेदार की। ये सुन के आने वाला है एक वारिसे हुसैन, खटिया खड़ी है जुल्म के हर ठेकेदार की। फिर शायरी समाप्त फरमाए, पता नहीं क्या हो गया था, शायरी ही शायरी की थी उन्होंने कि मुद्दत से जुल्फकार है सहरी किए हुए, मुद्दत से जुल्फकार है सहरी किए हुए, इफ्तारियां टहलती हैं उस रोजेदार की। मुद्दत से जुल्फकार है सहरी किए हुए, मुद्दत से जुल्फकार है सहरी किए हुए, इफ्तारियां टहलती हैं उस रोजेदार की। और हैदर के दुश्मनों से न तुम शहद मांगना, हैदर के दुश्मनों से न तुम शहद मांगना, क्योंकि वो शीशी रखते हैं खट्टे अचार की। हैदर के दुश्मनों से न तुम शहद मांगना, क्योंकि वो शीशी रखते हैं खट्टे अचार की। अखाके शिफा कफन में जो लेकर नहीं गए, मीसम भाई जो अपने तरीके से कहते हैं वही बात मैंने अपनी तरीके से कहने की कोशिश की है, बस काफिया बदल दिया है। समाज फरमाए खाके शिफा कफन में जो लेकर नहीं गए, कब्रों से आई उनके महक चूहा मार की। खाके कफन में जो लेकर नहीं गए, खाके शिफा कफन में जो लेकर नहीं गए, कब्रों से उनके आई महक चूहा मार की। अब मिलता है एक बैत पा जन्नत में एक फ्लैट, मिलता है एक बैत पा जन्नत में एक फ्लैट, बहलोल शान देखो मेरे कारोबार की, बहलोल शान देखो मेरे कारोबार की। अब बेताब नाम आते ही मीसम मचल उठे, बेताब नाम आते ही मीसम मचल उठे, फेहरिस्त बन रही थी कसीदा निगार की।